نئے سال کی آمد پر 47 نیوز نے عوام کے ساتھ خوشیاں منائی. اس حوالے سے بھرپور تقریب کا انعقاد کیا گیا جس میں ادارے کے کارکنوں نے شرکت کی. تقریب میں کیک کا اہتمام بھی کیا گیا. اس موقع پر کارکنوں نے اجتماعی طور پر عوام کو نئے سال کی مبارکباد بھی دی. اور اعادہ کیا کہ صحافتی میدان میں نئے سال میں بھی محب الوطنی لگن محنت اور صحافتی وقار کی بالادستی میں کوئی کسر نہیں چھوڑیں گے. ہمیشہ مظلوم کا ساتھ دیا جائے گا. اپنے ملک و قوم کے وقار کی بلندی کے لیے بھی کسی قربانی سے دریغ نہیں کریں گے. تقریب کے آخر میں دعائیہ کلمات کہے گئے جس میں ملک میں امن و امان اور 47 نیوز چینل کی ترقی کی دعا بھی کی گئی.